السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، امید ہے آپ لوگ سب خیریت سے ہوں گے۔ یار میری آواز سن کے جن لوگوں نے پہچان لیا میں کون ہوں ان کا تو شکریہ، لیکن جو نہیں پہچان سکے بھائی ان سے بس یہ کہنا چاہوں گا کہ میں یہاں اپنی پہچان کرانے نہیں آیا۔ تو یہاں آپ لوگوں کو بلانے کا مقصد، آپ کے قیمتی وقت میں سے وقت لینے کا مقصد صرف اتنا ہے، یہ سمجھانا ہے کہ بھائی کاروبار نوکری سے ہزار گنا بہتر ہے۔ انسان جتنی محنت نوکری میں کرتا ہے اس سے کم محنت کاروبار میں کرے نا تو اس سے کئی گنا زیادہ منافع حاصل کر سکتا ہے جتنا وہ تنخواہ حاصل کرتا ہے نوکری کر کے۔ تو اللہ تعالیٰ نے بھی کاروبار روزی کا 90% حصہ کاروبار میں رکھا ہے، تو بہتر ہے ہم محنت کریں کاروبار کے لیے۔ اور یار ایک اور بات یہ ہے کہ انسان جو ہے نا نوکری صرف انسان کی ضروریات پوری کر سکتی ہے، خواہشات انسان کی جو ہے نا وہ کاروبار سے ہی پوری ہوتی ہیں۔ تو بے شک اللہ تعالیٰ ذریعہ بناتے ہیں، لیکن اللہ تعالیٰ نے نوکری کاروبار میں ہی جو ہے نا کیا بولتے ہیں زیادہ حصہ رکھا ہے۔ تو بس اس چینل کو بنانے کا مقصد صرف اتنا ہے کہ لوگ بولتے ہیں یار اچھا چلیں کاروبار کریں گے کیا کریں، اور لمیٹڈ ریسورسز میں کریں، بس یہ دو چیزیں ایسی ہوتی ہیں انسان کو نا جس میں بہت زیادہ پریشانی ہوتی ہے۔ تیسری چیز کاروبار کے لیے جو ہے وہ کنسسٹنسی ہے، وہ آپ کے اپنے اوپر ہے۔ یہ دو چیزیں جو ہے نا کیا کریں اور تھوڑے سے ریسورسز میں کریں، انشاءاللہ اس سے ریلیٹڈ جو آئیڈیاز میرے پاس ہیں وہ میں آپ لوگوں سے شیئر کروں گا۔ باقی آپ لوگ سمجھتے ہوں کہ اس میں مزید بہتری لائی جا سکتی ہے تو کمنٹ کر کے مجھے ضرور بتائیے گا، میری رہنمائی فرمائیے گا کہ اس کو اور کس طریقے سے اچھا کیا جا سکتا ہے۔ جزاک اللہ، اپنا خیال رکھیے گا، اللہ حافظ۔